ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له سبحان الله ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وطبيب قلوبنا وشفاء صدورنا وغوثنا ومغيثنا ومعيننا وقطبنا وفريدنا ونظامنا وسراجنا وعلاونا وأشرفنا ونور عيننا وملجانا ومعوانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين آج کا عنوان ہے حقیقت ایمان اور سچ بات ہے کہ اگر یہ کنفیوژن دور ہو جائے تو بہکنے کے چانسز مینیمائز ہو جاتے ہیں اچھے خاصے لوگ پھنسے ہوئے ہیں یہی نہیں جان سکے کہ حقیقت کیا ہے تو اس سے پہلے کہ میں اپنے عنوان پر گفتگو کروں عزیزم مولانا رفیق صاحب قبلہ نے جیسے ہی میں بیٹھا ویسے ہی اپنی خواہش کا اظہار کر دیا اب ایک عالم دین کی خواہش کا احترام کرنا یہ میری ذمہ داری بھی ہے اور ضرورت بھی اسی لیے یہ بات آپ سے کہا کہ آپ کے ذہن میں بیٹھ جائے کہ چند باتیں جان لینے کے بعد بہت سے لوگوں کے ذہن میں یہ فتنہ پیدا ہو جاتا ہے اب ہمیں ضرورت نہیں ہے علماء کے احترام کی اور ان کے سے محبت کی ضرورت ہمیشہ رہے گی آپ عوام میں ہیں وہ عالم ہیں یہ ڈیفرنس تو رہے گا ہی رہے گا ٹھیک ہے نا اور یہی جذبہ چاہتا ہوں کہ ہمارے علماء بھی آپس میں پیدا کریں تو خواہش کا احترام کرتے ہوئے جو نعت پاک میں پیش کرنے جا رہا ہوں حضور شیخ اعظم حضرت علامہ مولانا سید شاہ محمد اظہار اشرف اشرفی الجیلانی سجادہ نشین آستانہ اشرفیہ کی چھوچھا مقدسہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ دست اقدس سے لکھی بھی سماعت فرمائے محتاج کو سرکار بلائے تو عجب کیا محتاج کو سرکار بلائے تو عجب کیا سوئی ہوئی تقدیر جگائے تو عجب کیا شیر سماعت فرمائیں مشتاق نگاہوں کی
وہ تسکین کی خاطر مشتاق نگاہوں کی وہ تسکین کی خاطر خود آ کے اگر جل اگر جلوا دکھائے تو عجب کیا سوئی ہوئی تقدیر جگائے تو عجب کیا سبحان اللہ. اب اعتراف ہے یہ سچ ہے گنہگار خطا بار بہت ہوں یہ سچ ہے گنہگار خطا بہت ہوں پھر بھی میرے سرکار نوازے تو عجب کیا پھر بھی میرے سرکار نوازے تو عجب کیا سوئی ہوئی تقدیر جگائے تو عجب کیا مقترض ہے پلتا ہے زمانہ شہ والا کے کرم سے پلتا ہے زمانہ شہ والا کے کرم سے اظہار کو بھی گر وہ نبھائے تو عجب کیا اظہار کو بھی گر وہ نبھائے تو عجب کیا سوئی ہوئی تقدیر جگائے تو عجب کیا محتاج کو سرکار بلائے تو عجب کیا تلاوت کردہ آیت کریمہ پہلا لفظ انا سبحان اللہ عربی میں جب انا کا لفظ استعمال ہوتا ہے علماء تو جانتے ہیں آپ کو بتانا مقصود ہے تو مقصد ہے انڈاؤٹڈ سبحان اللہ کوئی شک کوئی شبہ نہیں جو بات کہہ رہا ہے رب پہلے ہی تمہید بھی باندھی جو میں کہہ رہا ہوں اس میں کوئی شک اور شبہ نہیں تو اللہ کچھ بھی فرمائے اس میں شک اور شبہ کیسا کچھ بھی کہے ماننا ہی ماننا ہے لیکن تیور دیکھو پہلے ہی تمہید باندھی کوئی شک اور شبہ نہیں کس بات میں
جو ایمان لائے اور نیک عمل کرتے ہیں ان قریب رحمان محبت عطا کر دے گا. سبحان اللہ. اسے اور آسانی سے سمجھے. سیدھا سادھا ترجمہ جو میں نے پیش کر دیا, اس انداز سے بھی کہہ سکتے کہ جن کا ایمان اور جن کا عمل بارگاہ خداوندی میں مقبول ہوتا ہے وہی اہل محبت ہیں. سبحان اللہ. کون اہل محبت؟ کس کے قلب میں محبت ہے؟ سبحان, کہ جس کا ایمان اور عمل دونوں بارگاہ خداوندی میں مقبول ہو. تین باتیں کہی, ایمان, عمل, یہ شرط ہے, کنڈیشن. اس بات میں کوئی شک شبہ نہیں, پہلے ہی تمہید باندھ دی گئی. جو بات کہی جا رہی اس میں کوئی شک, کوئی ڈاؤٹ نہیں. کس بات میں؟ ایمان اور عمل, یعنی ایمان لائے اور عمل کرتے ہو تو رزلٹ اللہ کیا دے گا؟ محبت. رزلٹ کیا ملے گا؟ محبت. کنڈیشن کیا ہے؟ ایمان اور عمل. اب اندازہ کرو محبت کتنا قیمتی ہے. سبحان اللہ, کتنی قیمتی شے ہے یہ محبت, سبحان, جسے ہم نے بڑی آسانی سے چھوڑ دیا. آج وسائل کی دنیا پر جب نگاہ ڈالو, اس میں کچھ بزرگ بھی بیٹھے ہیں, نوجوانوں نے تو وہ وقت نہیں دیکھا, لیکن جو بزرگ بیٹھے ہیں انہوں نے وہ وقت دیکھا ہوگا, تھوڑا ہی سا صحیح پر دیکھا ضرور ہوگا. کمیوں کا دور تھا, وہ فراوانی نہیں تھی کہ روزانہ پہننے کے لیے کپڑے ہوں. بعض لوگ پورے سال کے لیے 10-12 جوڑے میں کام چلاتے تھے, آج ہر دن پہننے کے لیے وسائل بڑھے. تاریخ کی کتابوں میں آج بھی محفوظ ہے وہ وقت کہ پہلے لوگوں کی موتیں ہوتی تھی تو اس میں یہ بھی لکھا گیا کہ بھوک مری سے موت ہو گئی, کھانا نہیں ملا اس لیے مر گئے. ابھی بھی دنیا کے بہت سے ملکوں میں ایسے حادثات ہوتے ہیں جنہیں آپ میڈیا کے ذریعے آپ تک بھی وہ بات پہنچتی ہے, جس میں صومالیہ وغیرہ جو ملک ڈسٹرب ہو جاتا ہے وہاں اس طرح کے حالات ہوتے ہیں. تو پہلے کے دور میں اس کی کمی تھی, لوگ بھوک سے مرتے تھے, آج کھا کھا کے مر رہے ہیں. سب کچھ ہے دسترخوان پر, ساری چیزیں موجود ہیں, لیکن ڈاکٹر کا ڈنڈا بھی ساتھ میں, کھاؤ گے مرو گے, کھاؤ گے مرو گے, کھاؤ گے مرو گے, یہ نہیں کھانا, یہ نہیں کھانا, کل کھانا نہیں تھا اس لیے آج ہے. تو بھی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کل ہماری زندگی کی جو ضروریات تھیں اس میں کمی تھی, فراوانی نہیں تھی, لیکن ہم ایک دوسرے کے قریب تھے. آج زندگی کی ساری ضرورتیں ہمارے پاس ہماری ضرورت کے مطابق موجود ہیں, سب کچھ ہے ہمارے پاس, پر ہم ایک دوسرے سے جدا جدا ہیں. کل دور رہتے ہوئے بھی ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے, آج قریب رہ کے بھی محبت نہیں کر پا رہے. کچھ تو ہے جو ہم سے ہٹا ہے. یہ قریب رہ کے کیوں محبت نہیں, دور رہ کے کیوں محبت ہے, تو یہ محرومی کیوں ہے سوچنا پڑے گا. تو جواب مل گیا, اللہ اسے محبت دیتا ہے جس کے پاس ایمان ہو اور عمل ہو. محبت چھین لی رب نے تو اب سوچنا پڑے گا کہ ہمارے ایمان میں اور ہمارے عمل میں کہاں کہاں کس کس طرح کمی ہو رہی ہے. اگر ہم آج جدا جدا ہیں, الگ الگ بن کر کھڑے ہو گئے, الگ الگ پہچان لے کر کھڑے ہو گئے اور فائٹ کر رہے ہیں, تو یہ فائٹ کیوں ہے؟ اس کا ریزن صرف ایک ہے کہ محبت ختم ہو رہی ہے.
آج بیٹے کے دل میں باپ کی محبت نہیں، اس لیے اسے ایک لمحہ بھی نہیں لگتا باپ کو چھوڑ دیں، ماں کو چھوڑ دیں، ایک بار بھی نہیں سوچتا کہ میں کسے چھوڑنے جا رہا ہوں. کیوں؟ کیونکہ محبت کی کمی ہے. میرا ماننا یہی ہے، وہ عمل اسی لیے ہے کہ اس کے دل میں محبت نہیں. محبت ہوگی تو رکے گا، یاد آئے گے وہ سارے احسانات، وہ ساری باتیں. تو دن بدن کمی ہوتی جا رہی ہے. ریزن یہ ہے کہ جب خود رب فرما رہا ہے، جب شرط لگا دی ایمان اور عمل کی، اس کے بعد محبت عطا کرے گا. آج دین سے محبت نہیں، آج نبی کی ذات اور صفات پر شکوک و شبہ برا نہیں لگتا، لوگ آرام سے سنتے ہیں. ہاں اگر کسی نے دور سے آ کر کہہ دیا، چوتھے آدمی نے، کہ تم کو فلاں برا کہہ رہا تھا، وہ کون ہوتا ہے مجھے برا کہنے والا؟ اس میں تو یہ عیب ہے، اس میں تحقیق نہیں ہے. اتنا برا لگ گیا کہ تحقیق کی بھی ضرورت نہیں کہ اس نے کہا ہے یا نہیں کہا. اور اگر غلطی سے پوچھ لیا کس نے کہا، کہ نا میرا ایک دوست تھا. اب کوئی ضدی آدمی کو چلو پتا کرتا ہوں کون ہے، کہا کس نے کہا کہ میرے دوست نے، کون سا دوست؟ کرے فلاں اس کے پاس گیا، تم نے بھائی یہ بات میرے بارے میں کہی؟ نہیں میں نے نہیں کہی، فلاں نے کہا. چار آدمی تلاش کرو تو پانچواں جا کے ملے، تو کہے گا میں نے، مجھ سے تو کوئی بات ہی نہیں ہوئی، نہ میں نے کسی سے کچھ کہا ہے، خیر بلا وجہ میرا نام چلا ہے. کوئی ضدی ہو، کسی کو فکر ہو تو اتنا کرے گا، اتنی محنت، ورنہ سنا اور سنانا شروع. اب آج کل تو لوگ بڑی آسانی سے خبریں پھیلاتے، کہتے ہیں میں نے سنا ہے، اور جب پوچھو کس سے، کہ یہ یاد نہیں. ارے بات یاد ہے، کہنے والا یاد ہے، کیا بیوقوف بنا رہے ہو؟ یہ ابلیس کا سبق کیوں یاد کر رہے ہو؟ جب تم یہ کہہ سکتے ہو کہ میں نے سنا ہے، تو بات تمہیں یاد رہے گی، ذات یاد نہیں رہی. جب پوچھ لو کس نے کہا، یار یہ یاد ہی پڑ رہا ہے کس نے کہا تھا، تو ذات کو یاد رکھنا آسان ہے یا بات کو یاد رکھنا؟ تو خود بخود خود ہی سوچتے ہیں، خود ہی سنا دیتے ہیں، اور بہترین بہانہ ہے میں نے سنا ہے تاکہ میں نہ پھنسوں. بچ گئے، بچ گئے ہو تو بتاؤ. ارے ایک بندہ نہ جان سکا، کیا فرق پڑتا ہے؟ جسے جاننا ہے اسے تو پتا ہے، جو گرفت کرے گا اسے تو پتا ہے، جو سزا دے گا اسے تو پتا ہے، جو جزا دے گا اسے تو پتا ہے، اس سے کیسے چھپا سکتے ہو؟ تو مجھے دھوکھا نہیں دیا، اپنے آپ کو دھوکھا دیا. یہ تمہیدی گفتگو ہے جس پر آپ کا ذہن چلے تاکہ میری بات سمجھ میں آئے. بہت خوب. اسی طرح سے آج وہ دور چل رہا ہے کہ نماز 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 پر جانے نماز سے دور کیا جا رہا ہے. روزہ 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 عمل کی بات ہو رہی، پر جس کی جان ہے، روح ہے، اس ذات کے تعلق سے کنفیوز کیا جا رہا ہے. تو ہم یہاں سمجھنے کے لیے اکٹھا ہوئے، ایمان، ایمان کیا ہے؟ دو لفظوں کو اپنے ذہن میں محفوظ کر لیجئے، آسانی ہوگی سمجھنے. ایک ہے حقیقت اور ایک ہے علامت. دو لفظوں کو رکھیں ذہن میں، کیا ہے؟ حقیقت اور علامت. آپ کا پورا ملک گرین ہے، جدھر نگاہ اٹھا ادھر ہریالی ہے، پیڑ پودے ہے نا جی. جو ہرے ہرے پیڑ آپ کو نظر آ رہے ہیں، میں آپ سے سوال کرتا ہوں، وہ زندہ ہیں یا مردہ؟ زندہ ہے. زور سے بول دیں، زندہ ہے. زندہ ہے. کیا کسی پیڑ نے آپ کے کان میں آ کے کہا کہ میں زندہ ہوں؟ نہیں.
بالکل نہیں. پھر آپ نے کیسے جانا کہ یہ زندہ ہے؟ سبحان. کسی نے کہا نہیں نا. پھر آپ کیسے کہہ سکتے ہو کہ وہ زندہ ہے؟ بتائیں, تھوڑا سا مدد کریں میری. دکھائی دیتا ہے, دکھائی دے رہا ہے. کیا دکھائی دے رہا ہے؟ ہریانہ. اب آپ نے جو ڈیفینیشن پیش کی کہ جو پیڑ ہرا ہے وہ زندہ ہے, یہ آپ کی ڈیفینیشن ہے. دی آپ ڈیفائن کر رہے ہو پیڑ کی زندگی کس طرح سے, کہ وہ پیڑ زندہ ہے جس پر ہریالی ہے. اوکے, تسلیم کرتا ہوں پر تھوڑی دیر کے لیے. اور جس پیڑ پر ہریالی نہ ہو, ایک بھی ہری پتی نہ ہو, وہ پیڑ زندہ ہے یا مردہ؟ بتائیں. مردہ. اللہ اکبر. اس پہ رکے رہیں گے نا, بدلیں گے تو نہیں. پر سنی ہو ضد نہیں کرتا, سنی ہے تسلیم کر لیتا ہے اگر تجھ سے غلطی ہو جائے. سنی ضد نہیں کرتا. اب کیا ڈیفینیشن آئی زندگی اور موت کی پیڑ کے تعلق سے؟ جو پیڑ ہرا بھرا ہے وہ آپ کے مطابق زندہ ہے, اور جس پیڑ پر ہریالی نہیں آپ کے مطابق وہ مردہ. ٹھیک ہے, میں نے صحیح سمجھا ہے نا آپ کا جواب؟ ٹھیک. ابھی موسم یہ چل رہا ہے, اسے پتجڑ کا موسم کہتے ہیں. ساری پتیاں ہرے سے پیلی ہو کر زمین پر آ جائیں گی, اور کنڈیشن یہ ہوگی کہ برف باری سے پہلے, اسنو فالنگ سے پہلے پیڑ پر ایک پتی نہیں ہوگی, ایک بھی ہری پتی نہیں, نہ پیلی نہ نیلی, کوئی پتی نہیں. پورا پیڑ ننگا ہے, پتی ہے ہی نہیں. اب ایسے پیڑ کو آپ زندہ کہو گے یا مردہ؟ پتی نہیں ہے, زندہ. تو اب آپ کی ڈیفینیشن تو غلط ہو گئی. آپ نے کہا ہریالی ہے تو زندہ, ہریالی نہیں ہے تو مردہ. تو کنفیوژن تو ہو سکتا ہے, علم میں کمی ہو سکتی ہے, علم ناقص ہو سکتا ہے, اسی لیے کہا کہ ضد نہیں کرنا ہے. سب سے پہلے جب کوئی بات سمجھ میں نہ آئے پر بات بڑے کی ہو تو ضروری نہیں ہے کہ انگلی اٹھاؤ, زبان چلاؤ, خاموشی اختیار کر لو, یہ مانتے ہوئے کہ میرا علم میں نقص ہے, ناقص علم ہے میرے پاس, کم علم ہے, میں جواب تلاش نہیں کر پا رہا ہوں. تو تلاش کرو اپنے رب کی بارگاہ میں, دعا کرو اے پروردگار عالم میں یہ بات سمجھ نہیں سکا, مولا اپنے اس بندے سے میری ملاقات کرا دے جو میرے سوال کا جواب دے دے. تو راستہ نکل آئے گا. لیکن اگر آپ نے اعتراض شروع کر دیا, انگلیاں اٹھانا شروع کر دیا, تو ابھی دیکھیے آپ زندگی اور موت کے اس فارمولے کو سمجھ نہ سکے, غلط ثابت ہوئے. اگر آپ کے ڈیفینیشن کے مطابق میں چلوں تو موسم بہار کے تمام پیڑ زندہ ہیں, پر آپ ضد کرو گے نہیں یہ مردہ ہے, یہ مردہ ہے, یہ مردہ ہے, چلاتے رہو گے. ایسے بہت بڑا گروہ ہے جو گھوم رہا ہے, جو زندگی اور موت کے فلسفے کو سمجھ ہی نہیں سکا, اور زندہ کو مردہ کہے جا رہا ہے, کہے جا رہا ہے, کہے جا رہا ہے. ان کے نزدیک زمین پر رہنا, چلتے پھرتے رہنا, یہ زندگی ہے. زمین میں جو زندگی ہے اس کے بارے میں علم ہی نہیں ہے. تو جب علم نہیں تو یہ چاہیے تاکہ ایکسپٹ کر لیتے کہ میرے علم میں نقص ہے, میرا علم ناقص ہے. یہ نہیں کیا, ضد کیے ہوئے ہیں, پروپیگنڈا کر رہے ہیں. سبحان اللہ. تو یہ ہریالی پیڑ کی اب کانسپٹ کلیئر ہو گیا کہ یہ زندگی کی وہ نہیں ہے حقیقت. کیا ہریالی؟ تو پھر کسی پیڑ کی زندگی کی حقیقت ہے کیا؟ اور یہ جو ہریالی ہے وہ یہ کیا ہے؟ تو پیڑ پر ہریالی یہ اس کی زندگی کی علامت ہے, پر حقیقت نہیں. اللہ اکبر. سبحان اللہ. اور علامت کبھی ظاہر ہوتی ہے کبھی نہیں. لیکن یہ امپاسبل نہیں ہے کہ نہیں ہوگی, آج نہیں ہے تو کل ہوگی, کل نہیں ہے تو پرسوں ہوگی,
اگر حقیقت سے واسطہ ہے تو علامت بھی ظاہر ہوگی، سبحان اللہ، وقفہ لگ سکتا ہے، تو اس پیڑ کی ہریالی علامت، تو پھر زندگی کی حقیقت کیا ہے؟ تو زندگی کی حقیقت اس کی جڑ ہے. کیا ہے اس کی زندگی کی حقیقت؟ جب جب تک تنے کا تعلق جڑ سے رہے گا، علامت بھی ظاہر ہوں گی، شاخیں بھی نکلیں گی، پتیاں بھی نکلیں گی، پھل بھی لگیں گے. کب تک؟ جب تک تنے کا تعلق جڑ سے ہے. اور جڑ سے کنیکشن کٹ جائے تو کچھ دن تو علامت نظر آ رہی ہے ہری ہری، لیکن کچھ دن کے بعد علامت بھی ختم ہو جائے گی، پھر کبھی بھی اس پہ زندگی کی علامت نہیں آئے گی. کیوں؟ کیونکہ حقیقت سے کٹ گیا. اور جتنا مضبوط تعلق تنا اپنی جڑ سے رکھے گا اتنا ہی ہریالی ہوگی، اتنی ہی بہتر انداز میں اس پہ علامت ظاہر ہوگی. جتنا مضبوط کنیکشن، بعض ٹائم ایسے بھی پیڑ ہوتے ہیں کہ آدھے سوکھے آدھے ہرے، جو سوکھ گیا آدھا اس کا جو کنیکشن ختم ہو گیا، جس کا ہے وہ ہرا. ایک ہی پیڑ میں دو کنڈیشن نظر آتی. تو حقیقت جب، اب یہاں پر بات آئی ایمان کی. اب یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ ایمان کی حقیقت کیا ہے؟ سمجھ گئے نا حقیقت اور علامت کو؟ تو ایمان کی حقیقت کیا ہے؟ نماز، روزہ، حج، زکات، کیا یہ حقیقت ایمان ہے؟ نہیں. یہ نماز، یہ روزہ، حج، زکات، تمام عمل صالح، یہ ایمان کی حقیقت نہیں، یہ علامت ایمان ہے. یہ ایمان کی علامت ہے، عمل ہے، علامت ایمان. اگر اس علامت کو حقیقت مان لیا جائے تو رزلٹ وہی نکلے گا جو ابھی تھوڑی دیر پہلے آیا. اگر نماز کو حقیقت ایمان تسلیم کر لے، نماز چھوٹی، کفر ہو گیا، توبہ. تو نماز، روزہ، حج، زکات علامت ایمان. تو پھر حقیقت ایمان کیا ہے؟ سبحان اللہ. اور جب تک حقیقت سے کنیکشن نہیں ہوگا علامت بھی، سبحان اللہ، سبحان اللہ. اور ہریالی وہی آتی ہے جس کا تعلق مضبوط ہو. سبحان اللہ. کس سے؟ حقیقت سے. اب دیکھو علامت پر سمجھ لو، یہ مسجد ہے. اب یہاں آنے جانے والوں کو آپ کیا کہو گے؟ جو مسجد میں آتا ہے وہ کون ہوتا ہے؟ نمازی. نمازی کون ہوتا ہے؟ مسلمان. تو مسجد میں آنے جانے والے کو آپ نے کیا کہہ دیا؟ مسلمان. اس کا رائٹ ہو گیا مسجد میں آنے کا اور یہ کہلوانے کا کہ میں مسلمان ہوں، آپ کی ڈیفینیشن کے مطابق، کہ مسجد میں جو آیا اور گیا، جس نے سجدے کیے، نمازیں پڑھی، وہ کون؟ مسلمان. ٹھیک ہے. اب بتائیے آپ کی بات مانوں یا نبی کی؟ کس کی ماننی ہے؟ کسی عالم کی ماننی ہے یا نبی کی؟ عالم کوئی بات اپنے من سے نہیں کہتا، یہ اللہ کا شکر ہے علماء اہل سنت پر، کہ کوئی بات اپنے ذہن سے نہیں کہتے، اپنی مرضی سے نہیں کہتے، وہی کہتے ہیں جو نبی نے کہا ہے. لیکن اگر کوئی عالم بھی اپنی مرضی سے کوئی بات کہے گا تو نہیں مانوں گا، مانوں گا وہی جو نبی نے کہا. ٹھیک ہے نا؟ بے شک. تو نبی کی مسجد ہے، مسجد نبوی. مسجد کون سی؟ مسجد نبوی. اب آپ اندازہ لگائیے، عام مسجدوں میں آنے جانے والے آپ کے ذہن کے اندر، آپ کے ڈیفینیشن کے مطابق وہ مسلمان ہے، تو مسجد نبوی میں جانے والا
خیر نا. اچھا آج کل عبادت بھی لوگ کیلکولیٹر لے کے کرتے ہیں. کہیں دیکھو حج کرنے جاؤ حرم شریف میں جب پڑھو گے 1,00,000 اور مدینہ منورہ میں 50,000. کیلکولیٹر لے کے اتنی نماز پڑھی تو اتنے لاکھ ہو گئے. اتنا ہو گیا. یہ بھی یاد رکھو کہ ایک بار چوکو گے تو ایک ہی واپس. اگر دن بھر میں 10 نیکیاں کی تو 10,00,000 دس جہاں چوک گئے تو مائنس 0. ریزلٹ کیا ہے؟ 0. آپ کیلکولیٹر ہی میں سمجھیں. اگر نکل گئے تو 10 مل گئی اور چوک گئے تو 10 لوٹ کے آئے تو ریزلٹ 0. اب مدینے میں ملی 50. ٹھیک ہے؟ 10 نیکی کیا تو کتنے ہوا؟ 5,00,000. ٹھیک ہے؟ اور 10 جہاں چوک گئے تو کھاتے میں سے مائنس کتنا ہوا؟ اونلی 10. ابھی بھی آئے ہمارے پاس. اور 10 مکہ میں کیا اور 10 چوک گئے تو ریزلٹ 0. کیونکہ میرا رب قہار ہے. وہاں جتنا کرو گے اتنا، جتنا چوکو گے اتنا ہی غائب. لیکن مدینہ اس کے حبیب کا در ہے. دیتا زیادہ ہے لیتا کم ہے. کیلکولیٹر لے کر پھر بھی بہت سے لوگ کہتے ہیں کیا فائدہ. سمجھتے جاؤ کہ تمہارا فائدہ کیا ہے. کیلکولیٹر لے کے جو ہیں ان کو بھی بتا دیا، ذہن میں رکھے. تو دوستو مسجد کس کی؟ نبی کی. اور اس مسجد کے امام کون؟ امام الانبیاء، اشرف الانبیاء. مقتدی کون؟ وہ جماعت جو نبیوں کی جماعت کے بعد سب سے افضل جماعت. وہ ذات نبی کے پیچھے ان کی اقتداء میں نماز پڑھ رہی ہے جس ذات کے تعلق سے کہا جاتا ہے کہ افضل البشر بعد الانبیاء. صدیق اعظم بھی پیچھے کھڑے ہیں، فاروق اعظم بھی کھڑے ہیں. وہ ذات فاروق اعظم کی کہ رائے دیں، رائے مانگی جائے، بولے تو من و ان انہی الفاظ میں رب تبارک و تعالیٰ وہی نازل فرماتا. حضرت عثمان غنی جس سے فرشتے بھی حیا کریں. وہ علی دوستو کہ جسے اللہ کے حبیب نے کیا فرما دیا؟ باب العلم. سبحان اللہ. اب آپ اندازہ کریے ایسے لوگ بھی ہیں. جماعت کھڑی ہے، نماز بھی پڑھ رہے ہیں، نبی کیا فرما رہے ہیں؟ اے فلاں ابن فلاں اخرج ہذا منافق. اللہ او واٹ از دا میٹر؟ نماز پڑھنے آیا ہے، مسجد میں ہے اور نکال کون رہا ہے؟ نبی. کوئی اور نہیں، نبی. نماز پڑھنے میں تو کوئی فرق نہیں تھا، بس آئیے تو کوئی فرق نہیں. جس طرح صدیق اعظم ہے، جس طرح فاروق اعظم ہے، جس طرح مولا علی ہے، جس طرح حضرت عثمان غنی ہے اور دیگر صحابہ، وہ بھی بظاہر اسی انداز میں آئے ہیں، نماز پڑھی ہے، پر نبی انہیں نکال لے. ان کی نمازوں کو خاطر میں نہیں لیا نبی. جب اور منافق اللہ کی دو دو ریزلٹ دے رہا ہے. نبی کے اقتداء میں نماز پڑھنے والوں کو بعض کو رب تبارک و تعالیٰ جنت میں اونچے سے اونچا مقام دے رہا ہے اور بعض کو جہنم کا سب سے نچلا مقام اسفل میں جاتا ہے، جہاں فرشتے بھی جانے سے رب کی بارگاہ میں گزارش کرتے ہیں مولا ادھر نہ بھیج، اور وہاں رب ان کے لیے کہہ رہا ہے ان المنافقین فی الدرک اسفل من النار. اب آپ اندازہ کریے ریزلٹ دو
کوئی جنت میں سب سے اونچا مقام پا رہا ہے اور کوئی جہنم میں سب سے نچلا مقام. مسجد ایک ہے, عمل ایک ہے, ٹھیک ہے, پر یہ رزلٹ دو کیوں؟ بس آئی تو کوئی فرق نہیں. تو آخر کمی کیا تھی, ریزن کیا ہے؟ تو ریزن یہ ہے کہ وہ لوگ جب اپنے گروپ میں آتے تو کیا کرتے, حجو کرتے, نبی کی ذات اور صفات پر شکوک و شبہات پیدا کرتے. جب کوئی صحابی رسول نظر آ جاتا تو یہ منافق آپس میں کھڑے ہو کہتے دیکھو ابھی کتنی آسانی سے اسے بیوقوف بنایا جا سکتا ہے, اور جب وہ صحابی رسول آتا نبی کی تعریف شروع کر دیتے, اور جب نبی کی تعریف کرتے اپنے آقا کی تعریف جب غلام سنے گا تو مسنا ہوگا, اس کے جذبات بھڑکیں گے نہیں, بھڑک گئے جذبات, مست ہو گیا, اور جب اپنی مستی کے عالم میں آیا تو ایک دوسرے کو دیکھ کے مسکراتے کہا دیکھا کتنی آسانی سے بیوقوف بنایا, اپنے آپ کو عقل مند سمجھ رہے تھے لیکن یہ جان نہ سکے کیونکہ وہ استعمال اپنی عقل کا کر رہے تھے اس کا نہیں. اور جب عقل کا استعمال بہت زیادہ شروع ہو جائے تو عقل تو صرف گھمائے گی, ٹھہراؤ نہیں, جب تک اس کی مانو گے گھومتے رہو گے. اور مومن کی شان یہ ہے کہ وہ دل کے کان سے سنتا ہے, دل سے سوچتا ہے, اور عقل تو گھمائے گی. تو ڈفرنس یہ تھا کہ ایک وہ ہے جو آقا کی بات کو سن لے مست ہو جائے, اور ایک وہ بھی ہے جو آقا سے جب الگ ہٹے تو حجو کرے, مذاق اڑائے. یہ تھا ڈفرنس. بظاہر کوئی فرق نہیں تھا. بظاہر فرق کیا ہے؟ یہی. تو رب تبارک و تعالی نے ان کے سجدوں کو قبول نہیں کیا, ان کے کسی عمل کو, روزے کو نہیں, نماز کو نہیں, غزوات میں حصہ لیا اس کو نہیں, سب کچھ پھینک دیا اس کے منہ پر. کیا کمی تھی؟ عمل تو تھا پر کمی کیا ہوئی؟ کمی صرف اتنی تھی کہ نبی کی محبت اس کے قلب میں نہ تھی. اس کے قلب میں نبی کی محبت نہیں, اس لیے اس کے سارے عمل رب تبارک و تعالی نے اس کے منہ پر پھینک دیا, منافق ہو گیا. تو اب کیا سمجھ میں آیا, ذہن میں بات آئی کہ ایمان کی حقیقت کیا ہے؟ سبحان اللہ. ایمان کی حقیقت کیا ہے؟ تو ایمان کی حقیقت کچھ اور نہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا نام ہے. حقیقت ایمان عشق نبی ہے. یہ ہے حقیقت. جس قلب میں نبی کی محبت ہوگی پھر اس کا عمل عمل ہے. وہ ذات چمکدار روشن ہو جاتی ہے. اور دوستوں, جتنا مضبوط کنیکشن ہوگا نبی سے, اس محبت کا کنیکشن جتنا زیادہ مضبوط اتنے ہی روشن ذات. جیسا کہ میں نے آپ کو مثال صرف اسی لیے دیا تھا پیڑ کی کہ آپ سمجھ سکیں کہ جتنا مضبوط کنیکشن جڑ سے ہوتا ہے وہ پیڑ اتنا ہی تناور ہوتا ہے, اتنی ہی زیادہ اس میں شاخیں ہوتی ہیں, اتنی ہی زیادہ اس میں ہریالی ہوتی ہے. وہ پیڑ خوشبودار میٹھے پھل دیتا ہے, نہ جانے کتنے لوگوں کی وہ پیاس اور بھوک مٹاتا ہے, دھوپ کی تپش سے نہ جانے کتنے لوگوں کو ٹھنڈی ہوا دے کر بچاتا ہے, نہ جانے کتنے پرندوں کا وہ نشیمن بن جاتا ہے, گھر بن جاتا ہے. لیکن جس پیڑ کا کنیکشن اپنی حقیقت سے کٹ جائے, یعنی جڑ سے کٹ جائے, تو ایک چھوٹی سی چڑیا بھی اس پیڑ پر بیٹھنا پسند نہیں کرتی, وہ ایک چھوٹی سی چڑیا کو بھی فائدہ نہیں پہنچا سکتا. تو ایسا پیڑ کیا ہوتا ہے؟ جلتا ہے یا جلاتا ہے. کیا کرتا ہے؟ یا تو جلے گا یا جلائے گا, پورا پورا جنگل جلا دیتا ہے ایسا پیڑ, ٹھیک ہے. تو جس کا کنیکشن اپنی حقیقت سے نہیں ہوگا تو پھر ایسی ذات بھی
एक ही काम कर पाती है, जलती है या जलाती है। खुद तकलीफ में है, जो भी उसके करीब आया वो भी तकलीफ में आ गया। जिसके कल में नबी की मोहब्बत नहीं, वो जात ऐसी है जैसे गीली लकड़ी में आग लगा दो, ना जले ना बुझे, धुआं ही धुआं। जो करीब आया वो भी रोएगा। तो दोस्तों, जिन्होंने नबी का इश्क, नबी की मोहब्बत अपने कल्ब में बसा ली, वो कहीं पर भी हो, जंगल में बैठ जाएं तो मंगल हो जाए, वो जमीन पर हो तो भी जरूरतें पूरी करते हैं, जमीन में हो सभी जरूरतें बेशक, क्योंकि इश्क नबी दिल में है। और जब दुनिया से कोई वली, कोई भी नेक बंदा, कोई भी आशिक रसूल जब दुनिया से जाता है तो जो कुछ भी उसके पास था सब दे देता है। जमीन थी दे दिया, घर था दे दिया, मामूला बता दिए, वो सब कुछ तो बता देगा। अगर मदरसा में है तो मदरसा दे दिया, तरीके कार बता दिया, कैसे कैसे करोगे, मैंने क्या निजाम कायम किया, पर एक चीज अपने साथ ले जाता, वो नहीं देता किसी को ईमान, वो नहीं देता, वो अपने साथ ले जाता है। वो क्या चीज है? इश्क नबी, नबी की मोहब्बत अपने साथ ले जाता है, चूंकि यही तो ईमान है। यही कमी हुई तो रुखसत, रुखसत। हजरत आदम के जिस्म में रूह डाली गई वापस गई, वह शक है ना, जब नबी का नूर डाला गया तो रुक गई। एक नबी का जिस्म था तो रूह को वहां वहशत हुई। तो अपने जिस्म के बारे में सोचो, रूह को वहशत क्यों नहीं? फिर रूह को वहशत क्यों नहीं? तो तुम्हारा भी वजूद नबी के नूर से रोशन है। तो नबी से मोहब्बत ये फितरत है, और नबी से मोहब्बत ना हो, बुग्ज हो, हसद हो, ये गैर फितरी अमल है। फितरत का ताल्लुक रब से है और गैर फितरी ताल्लुक शैतान से है। फितरत के अगेंस्ट जब कोई चीज जाएगी, नेचर के अगेंस्ट कोई चीज जाएगी, तो उसका ताल्लुक शैतानियत से है। और जो फेवर में है फितरत के, नेचर के साथ है, वही रहमान के साथ है। तो नबी से मोहब्बत ये हमारी फितरत में है। अब आप अंदाजा करिए किधर जाएंगे हम अगर ये दौलत हमसे छिन गई, क्या बचेगा हमारे पास, क्या रहा? जिस अमल पर हम फख्र करते रहे, मेरे पास इतनी नमाजें हैं, तो कैलकुलेटर लेकर इबादत करने वालों को छोड़ दो, अपनी इबादतों पर नाज मत करो। इसलिए कि यह अख्तियार रब का है, कबूल करेगा या नहीं करेगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का एक उम्मती रात के अंधेरे में सजदे में है, परवरदिगार आलम ने फरिश्ते को भेजा, जाओ इससे कहो कि मैंने इसके सजदों को कबूल नहीं किया। फरिश्ते ने आगे कह दिया कि तूने जितनी इबादतें की हैं, रब ने तेरी इबादतों को कबूल नहीं किया, तेरे सजदों को कबूल नहीं किया। पूरा शहर सो रहा था, वही अकेला जाग के सजदे में था। लेकिन दोस्तों, जब मोहब्बत होती है तो मोहब्बत के जवाब ही अलग होते हैं। वो उम्मती कहता है ठीक है, वो खुदा है, वो रब है, उसका काम है खुदाई करना चूंकि वो खुदा है, पर मैं बंदा हूं, मेरा काम है बंदगी करना, ये कैसे छोड़ दूं? कबूल करना ना करना उसका इख्तियार, वो करे, पर तो मैं तो बंदा हूं, मैं अपना काम क्यों छोड़ दूं? मैं तो बंदगी करूंगा। तो दोस्तों, हमें रब ने पैदा किया है बंदगी के लिए, बंदगी के लिए तो उसके फरिश्ते काफी थे। ये पेड़, ये शजर, ये हजर, जितनी भी मखलूक हैं, सब रब की बंदगी कर रही हैं, लेकिन ये सब खामोश हैं उसके हबीब की, उसकी हबीब की महबूबियत
بیان کرنے والے بھی خاموش ہے نا. انسان ہی ہے یہ مخلوق. یہی وجہ ہے کہ حشر میں ہم سب اکٹھا ہوں گے, سوال جواب ہوگا, میزان بھی ہے. کیا اللہ رب العزت سے ہمارے کوئی عمل چھپے ہوئے؟ سب جانتا ہے. پھر یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں یہ کس لیے ہیں؟ کیوں لکھ رہے ہیں؟ میرے رب کے علم میں ہے سب کچھ, پھر ان کی کیا ضرورت؟ وہ صاحب اختیار ہے, جسے چاہے جہنم میں ڈال دے, جسے چاہے جنت دے دے, وہ صاحب اختیار ہے. کیا کر لیں گے آپ؟ کچھ کر سکتے ہیں؟ ہڑتال کریں گے؟ کر لیجئے. ہائے ہائے کریں گے؟ کہیے. کیا کر سکتے ہیں آپ؟ وہ ایسا اختیار والا ہے, اس کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے, کوئی حیثیت نہیں, کچھ نہیں کر سکتے آپ. پھر کیا ضرورت ہے کہ بندوں کو اکٹھا کرے اور کہے تو نے یہ کیا, تو نے یہ کیا, تو نے یہ کیا؟ میزان کی کیا ضرورت ہے؟ ریزن کیا ہے اس کے پیچھے جب سب اس کے علم میں ہے اور مالک مختار ہے, جو چاہے کرے, کیا کر لیں گے؟ پھر حشر کے میدان کی ضرورت کیا ہے؟ تو دوستو, حشر بپا کرے گا میرا رب, سوال جواب نہیں ہے, بتائے گا. یہ تو بہانے ہیں, بتائے گا. کیا ہے میرے بندوں, دیکھو میرے حبیب کو, کس کی میری بارگاہ میں کتنی بلندی ہے, جس کے لیے یہ شفاعت کر دے گا اسے بخش دوں گا, اسے معاف کر دوں گا. تو حشر کا میدان محبوب کی محبوبیت اس شان کو دکھلانے کے لیے رب کرے گا. جس پر تم شکو کو شبہات کرتے تھے, دیکھ لو اس کی میری بارگاہ میں کیا بلندی ہے. جسے تم بغض کرتے تھے, دیکھ لو اس کی شان میری بارگاہ میں کیا ہے, اس کی محبوبیت کیا ہے, دیکھ لو. تو جو یہاں عقل کا استعمال کرتے ہوئے بہت قابل بن رہے تھے, ہائے ہائے کریں گے. اور نبی کا ذکر سن کر جب تم مست ہو جاتے ہو, تو بہت سے لوگ ہیں, دیکھو یہ بیوقوفوں کی بھیڑ کیسا مست ہو گئے, تمہیں بیوقوف سمجھتے ہیں, کل وہی لوگ ہائے ہائے کریں گے, آہ ہم نے کیا کیا. اور یہ کتنا عقل مند تھا جسے ہم دنیا میں بیوقوف سمجھ رہے تھے, کتنا عقل مند تھا کہ آج بیٹھ کر دیکھ رہا ہے اور ہم پریشان ہیں. تو دوستو, حقیقت ایمان نبی کی محبت ہے. لوگ اپنی بےمانیوں کو چھپانے کے لیے علامت کو حقیقت بنانے میں لگے ہوئے ہیں. علامت کی ذکر تو بار بار کرتے ہیں, پر حقیقت کی بات نہیں کرتے. علامت کی طرف تو بلاتے نظر آتے ہیں, پر حقیقت کی طرف جانے سے روکنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ آپ کو سمجھنا ہے, یہ آپ کو جاننا ہے. تو دوستو, حقیقت ایمان کچھ نہیں, صرف اور صرف, صرف اور صرف نبی کی محبت ہے. اور اللہ ہم سب کے قلب میں نبی کی محبت پیدا فرمائے, اور ان شکوک و شبہات سے ہمیں, اس شیطانی وسوسے سے رب تبارک و تعالی محفوظ فرمائے. کیونکہ ابلیس بہت بڑا بہروپیا ہے, کوئی بھی بھیس بنا سکتا ہے, جانتے ہیں نا. بس اس کو پہچانو. کیسے پہچانو گے؟ کیسے؟ تو میرے پردادا یعنی مخدوم المشائخ سرکار کلاں کے والد محترم سلطان الوائزین حضرت علامہ مولانا سید شاہ محمد احمد اشرف اشرفی الجیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا, پہچان بتائی. کیا فرماتے ہیں؟ کہ جب کوئی تمہارے پاس آئے سلام کرے, تھوڑا سا رک جاؤ. نہیں جانتے ہو نا, تو تھوڑا رک جاؤ. اور جب وہ گفتگو شروع کرے تو ایک منٹ رک جاؤ, پہلے میری سن لو. یہ اللہ کا بڑا کرم ہے, احسان ہے, کہ اس نے
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل مجھے ایمان عطا کیا. چہرہ دیکھتے رہنا، غور سے چہرہ دیکھتے رہنا، پھر کہنا یہ اہل بیت کا فیضان ہے، یہ میرے غوث کا کرم ہے، خواجہ کی نگاہ ہے، صحابہ اکرام کی دعا ہے کہ رب نے مجھے ایمان عطا کیا، یہ میرے پیر و مرشد کی نگاہ ہے کہ میں صاحب ایمان ہوں. کہتے جاؤ، دیکھتے جاؤ. اگر چہرے پہ شکن آنے لگے تو سمجھ لینا یہ اپنا نہیں پرایا ہے، اور جب پرایا ہے تو جواب بھی مت دینا سلام. ارے جس پر اللہ کی لعنت ہو تم سلامتی کیسے بھیج سکتے ہو؟ تم کیسے سلامتی بھیج سکتے ہو؟ جب ایمان مقبول کب ہوگا بارگاہ خداوندی میں؟ حقیقت ایمان جب نبی کی ذات ہے، تو جب نبی سے محبت ہوگی تو وہ ایمان بارگاہ خداوندی میں مقبول. اور جب مقبول ہوتا ہے تو رب تبارک و تعالیٰ کس انداز میں زندگی بدل دیتا ہے. دوستو، اس قلب میں نفرت کی نہیں محبت کی ضرورت ہے، اس قلب میں محبت کی ضرورت ہے. اور جب کبھی تمہیں اپنے ایمان کو چیک کرنا ہو کہ میری ایمانی حرارت کس کنڈیشن میں ہے، کس لیبل پر ہے ایمان، یہ جاننا ہو، جب یہ جاننا ہو کہ کہیں ایسا تو نہیں شیطان کے حربے سے، اس کے فریب سے کہیں میرے قلب پر غرد و غبار تو نہیں آ گیا، کہیں میرا آئینہ دل گندا تو نہیں ہو گیا، اگر یہ جاننا ہو تو اس آیت کریمہ کی جو تفسیر کیا ہے وہ کہا مفسرین نے، وہ فرماتے ہیں کہ رب تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے جو ایمان لائے اور نیک عمل کرتے ہیں ان قریب رب انہیں محبت عطا کر دے گا، رحمان محبت عطا کر دے گا. تو یہ محبت کس کی عطا کرے گا؟ جس کا ایمان عمل مقبول ہوگا، اللہ رب العزت اس بندے کے قلب میں نبی کی محبت، علی کی محبت، خاتون جنت کی محبت، امام حسن کی محبت، حضرت امام حسین کی محبت پیدا کر دے گا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت اسلام، حضور اشرف ملت. اب کیا سمجھ میں آیا؟ سبحان اللہ. کہ جب ایمان مقبول ہوگا تو محبت کس کی عطا کرے گا؟ اہل بیت کی. اہل بیت کی رب محبت عطا کر دے گا. تو اب اپنی ایمانی حرارت کو جاننا ہے تو تمہیں بڑی آسانی سے علی کا ذکر ہو تڑپ نہ جاؤ، خاتون جنت کا ذکر ہو جذبات ابھار پہ نہ آئے، حسنین کریمین کا ذکر ہو ایمانی جوش پیدا نہ ہو، تو سمجھ لینا ابلیس نے اپنا حربہ استعمال کر لیا ہے، اس نے وار کر دیا ہے. تو اس وار کو کاٹنے کے لیے ذکر کی محفل آپ کے شہر میں علماء منعقد کر دیں، ہوتی ہے نا، جہاں جہاں ذکر ہوتا ہے تو وہاں جاؤ، لا الہ الا اللہ کی ضرب سے اس قلب پر آئے ہوئے غرد و غبار کو صاف کر دو، اس دل کو آئینہ بنا لو، اس دل کو صاف ستھرا کر لو، پاک کر لو، لا الہ الا اللہ کی ضرب سے، الا اللہ کی ضرب سے، اللہ کی ضرب سے، حق کی ضرب سے اس قلب کو صاف کر دو، تاکہ رب اس قلب میں حسنین کی محبت پیدا کر دے، اس قلب میں علی کی محبت پیدا کر دے، اس قلب میں خاتون جنت کی محبت پیدا کر دے، اس قلب میں نبی کی محبت پیدا کر دے. اور حقیقت سے جتنا جڑتے جاؤ گے اتنے ہی فائدے مند ہوتے جاؤ گے، تمہاری ذات وہ ذات بن جائے گی کہ جو تمہارے قریب بیٹھ جائے اسے سکون ملے، جہاں جہاں بیٹھ جاؤ شیطان بھاگے انسان آوے، شیطان بھاگے گا انسان آئے گا. ٹھیک ہے نا، یہ ممکن ہے ناممکن نہیں، کہ اللہ کے بہت سے بندوں نے اس کی مثالیں قائم کی ہیں. ٹھیک ہے نا، تو انشاءاللہ تبارک تعالیٰ اگلی گفتگو اسلام میں اسی بات کو اور آگے بڑھاؤں گا. اللہ ہم سب کے قلب میں نبی کی محبت پیدا فرمائے. باخر دعوانا الحمد للہ. اللہ
الحسنين صدقا حسنين کا دیجئے ہم غلامان اشرف ہے بھی ایک نگاہ ہے کرم کیجئے ہو جائے سرکار ہو جائے سرکار بس ایک اشارہ آقا علیہ السلام آقا علیہ السلام ہمارا سبا تم مدینے جا کے سبا تم ہمیں نہ بھول جانا اپنے دامن میں چھپانا سب کو دو سب سے آقا ہمارا اشرفی شیدا تمہارا کر کے دنیا سے کنارہ رکھتا ہے تم سے سہارا لو سلام اب تو صلوات اللہ علیہ وسلم
محمد النبي وعليه صلى الله عليه وسلم سلام عليك يا رسول الله اے مالک و مولا کریمہ کارسازہ بندہ نوازہ پروردگار اپنے پیارے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدق و طفیل مالک و مولا تو ہماری خطاؤں کو معاف فرما آمین یا اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما آمین یا اللہ تو ہمارے ایمان کو تازگی اور پختگی عطا فرما آمین یا اللہ تو ہمارے ایمان کو سلامتی عطا فرما آمین سجدوں کی توفیق عطا فرما آمین سجدوں میں لذت عطا فرما آمین سجدوں کو قبولیت عطا فرما آمین شیطان کے وسوسوں سے ہم سب کو نجات عطا فرما آمین شیطان کے شر سے محفوظ فرما آمین حاسدین کی حسد سے محفوظ فرما آمین نظر بد سے محفوظ فرما آمین یا اللہ تمام حاضرین کی ہر نیک اور جائز تمناؤں کو پوری فرما آمین دین و دنیا کی دولتوں سے مالا مال فرما آمین ان کے رزق میں خوب خوب برکتیں عطا فرما آمین کشادگی عطا فرما آمین خیر و برکت عطا فرما آمین خوشحالی عطا فرما آمین یا اللہ تو ان کی بچیوں کو قسمت کا بلند فرما آمین نیکی کی طرف مائل فرما آمین نیک کام کرنے کی انہیں توفیق عطا فرما آمین اور زمانے کی بد نظر سے انہیں محفوظ فرما آمین یا اللہ تو ان کے بچوں کو علم نافع عطا فرما آمین زندگی کے میدان میں انہیں کامیابی و کامرانی عطا فرما آمین یا اللہ ان علماء اہل سنت کے وقار میں دن دونی رات چگونی ترقی عطا فرما آمین بلندی عطا فرما آمین یا اللہ ان کے علم میں اضافہ فرما آمین ان کی دینی خدمات کو قبولیت عطا فرما آمین دونوں جہانوں میں اس کا انہیں بہتر صلہ عطا فرما آمین یا اللہ اس مسجد تیرا گھر پروردگار اللہ رضا مسجد پر کچھ قرض ہے جو تو بہتر جانتا ہے اے مولا اپنے ان بندوں کے قلب میں اس مسجد کی محبت پیدا فرما دے اس مسجد کی خدمت کرنے کا ان کے قلب میں جذبہ پیدا فرما دے اور پروردگار عالم اپنے حبیب کے صدق و طفیل اس مسجد کے قرض سے اس مسجد کو سبکدوشی عطا فرما یا کریم تو کرم فرما یا رحیم تو رحم فرما یا اللہ ہمارے علماء سے جن لوگوں نے دعا کے لیے کہا تیرے حقیر بندے سے جن لوگوں نے بھی دعا کے لیے کہا پروردگار عالم میرے پیر و مرشد کے طفیل سرکار مخدوم سمنا کے طفیل سرکار غریب نواز کے طفیل سرکار غوث اعظم سید عبد القادر جیلانی کے طفیل حسنین کریمین کے طفیل خاتون جنت کی رضائے مبارکہ کے طفیل مولا علی کے جود و سخا کے طفیل حضرت عثمان غنی کی سخاوت کے طفیل حضرت عمر فاروق کے عدل کے طفیل حضرت سیدنا صدیق اعظم کی صدیقیت کے طفیل سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نعلین مبارک کے طفیل پروردگار عالم تو ہم سب کی دعاؤں کو قبولیت عطا فرما یا اللہ تو ہماری دعاؤں کو قبولیت عطا فرما سب کی نیک اور جائز تمناؤں کو پوری فرما دے یا اللہ تو ہماری جماعت کے درمیان سے اختلافات کو دور فرما دے سب کے قلب کو پاکی عطا فرما یا اللہ تو ہمارے سینوں کو نبی کی محبت کا مدینہ آمین بنا یا اللہ ہم جب تک جئیں نبی اور آل نبی کی محبت کے ساتھ جئیں یا اللہ جب ہمیں موت آئے تو نبی اور آل نبی کی محبت کے ساتھ آئے آمین یا اللہ یا اللہ تو ہمیں ایک بنا آمین یا اللہ تو ہمیں نیک بنا آمین قال اللہ تبارک وتعالی فی شان حبیب الکریم ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی سیدنا محمد مبارک وسلم سلام وسلام علیک یا رسول اللہ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین الحمد لله رب العالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے میری تقریر سے قبل علماء مشائخ بورڈ کے تعلق سے حاجی عبدالرشید صاحب نے گفتگو کی جو لوگ بھی اس کا دیکھنا چاہتے ہیں تو ویب سائٹ موجود ہے aiumb.com یا آل انڈیا علماء مشائخ بورڈ .com یا سنی کانفرنس ڈالیں گے انڈیا کر کے تو بہت سے مختلف شہروں میں علماء مشائخ بورڈ نے جو آرگنائز کیا ہے سنیت کے تحفظ کے لیے عقیدے کے تحفظ کے لیے اور اہل سنت کو یونائٹ کرنے کے لیے جو وہاں پروگرام چلا رہی ہے وہ سب ویب سائٹ پہ موجود ہیں آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں aiumb.com